آداب ہے رپورٹرز ٹوئنٹی ون میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. گزشتہ رات جو لائیو سیشن کیا تھا اس کے اندر بتایا تھا کہ ڈی چوک اور اطراف میں جو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں ان کو پہلے تو پیچھے تو ہٹایا گیا اور ایک رات کو ایک مزید گرینڈ آپریشن کیا جائے گا جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے جو مظاہرین ہیں یا جو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں ان کو وہاں سے ہٹا دیا جائے گا. اور اس حوالے سے اسٹریٹجی تحریک انصاف کی بھی بتائی تھی جو کہ ناکام ہو گئی. گزشتہ رات کیا ہوا جناب آپریشن کے حوالے سے بتائیں. تاہم اس سے قبل میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ تحریک انصاف شدید ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی بشرا بی بی کے اس فیصلے کے باعث جس کے اندر یہ فیصلہ کیا کہ لازمی ڈی چوک پہ بیٹھا جائے گا. تحریک انصاف کی قیادت کا یہ کہنا تھا جس کے اندر جو ہے مروہ صاحب بھی شامل تھے, علی امین گنڈا پور بھی شامل تھے, شیر افضل مروت بھی شامل تھے اور دیگر قائدین کا بھی کہنا تھا کہ ہم کو اگر اس سادہ پر ہم متصادم ہو جائیں گے حکومت سے تو ہمارے لیے خاصے مسائل ہو جائیں گے. اور خصوصی طور پہ جب نماز جنازہ ہوا تھا شہید رینجرز اہلکاروں کا تو اس کے بعد جو اس نماز جنازہ میں جو لوگ شریک ہوئے تھے ان کی اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد پہلے ہی جو ہے تحریک انصاف کے رہنماؤں کے اوسان خطا ہو چکے تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اب بالکل تصادم پہ جانا اچھی بات نہیں ہوگی. لیکن جو بشرا بی بی کی تقریر تھی اور اس کے علاوہ جو تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ساتھ کچھ رہنماؤں نے ایسی تقاریر کی تھیں جس کی وجہ سے کارکنان بہت زیادہ پرجوش ہو گئے تھے, کارکنان مشتعل ہو گئے تھے اور کارکنان یہ کہہ رہے تھے وہ کسی صورت واپس نہیں جائیں گے. یہی وجہ تھی کہ انہوں نے علی امین گنڈا پور کی جو گاڑی ہے اس کو پر چڑھ کے کودے تھے اور آگے تک لے گئے تھے. اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب آپ کھڑے ہو جاتے ہیں ایک ایسی جگہ پہ جہاں سے آپ کی واپسی ممکن نہیں ہوتی اور حکومت بھی ایک ایسی جگہ پہ آ کے کھڑی ہو گئی تھی جہاں سے ان کی واپسی ممکن نہیں تھی, تو اس کے نتیجے میں ایک بڑا گرینڈ آپریشن تھا جس کے حوالے سے ہم نے آپ کو کل بتایا تھا. تو کل جب آپریشن شروع ہوا تو سب سے پہلے شیلنگ ہوئی, اس کے بعد ہوائی فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا اور اس کے بعد کارکنان سے اس طرح نمٹا گیا جس طرح کے اس سے قبل ہم نے ملک کے دیگر صوبوں میں لوگوں کو نمٹتے ہوئے دیکھا تھا. اور اس صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے جو تحریک انصاف کے کارکنان تھے وہ ذہنی طور پہ تیار نہیں تھے. دوسری بات جو تحریک انصاف کے جو رہنما تھے کیونکہ وہ بھی مکمل طور پہ اس احتجاج کے اس طرح اتنی طاقت کے ساتھ احتجاج کے حق میں نہیں تھے, تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کیونکہ تحریک انصاف کے رہنما موجود نہیں تھے وہاں پر تو تحریک انصاف کے کارکنان کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں تھا. تحریک انصاف کے کارکنان نے پہلے اپنی گاڑیاں بچانے کی کوشش کی, اس کے بعد تحریک انصاف کے کارکنان نے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی, لیکن نہ تحریک انصاف کے کارکنان اپنے آپ کو بچا سکے نہ اپنی گاڑیوں کو بچا سکے. اور کوئی 400 سے 500 کے قریب لوگ گرفتار ہوئے ہیں, 500 جو ہے وہ اسلام آباد پولیس دعویٰ کر رہی ہے کہ گرفتار کیے ہیں ہم نے, تاہم تحریک انصاف کی قیادت دعویٰ کر رہی ہے کہ اس سے کہیں زیادہ لوگ گرفتار ہوئے ہیں. اس بات کو اب بھی جو تحریک انصاف کی رہنما ہیں بشرا بی بی یعنی عمران خان صاحب کی جو اہلیہ ہیں ان کے جو قریبی رشتہ دار ہیں اس بات کو اب بھی ماننے کو تیار نہیں کہ بشرا بی بی نے اپنی جگہ چھوڑی ہے. تاہم مصدقہ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی وہاں سے فرار ہو گئی تھیں علی امین گنڈا پور کے ساتھ اور بشرا بی بی وہاں پر نظر نہیں آئی تھیں اور وہاں سے چلی گئی تھیں. اور اس کے بعد وہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ کے پی کے کی طرف نکل گئی تھیں, جس کے بعد اسلام آباد میں ان کو جو ہے وہ صرف نکلتے دیکھا تھا, اسلام آباد پولیس نے ان کا تعاقب کیا تھا. یہ ایک صورتحال وہاں پر جاری تھی اور کارکنان جو تھے وہ اس حوالے سے خاصے پریشان تھے کہ کارکنان کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں تھا. نتیجہ دن آج مکمل طور پر کولیپس ہو گئی پاکستان تحریک انصاف کیونکہ ان کے پاس کوئی اب اس طرح کا فائنل کال کے بعد جو انہوں نے اپنی پوری طاقت کا مظاہرہ کر لیا ہے کارکنان بھی ان سے بزدل ہو گئے ہیں, تو اب تحریک انصاف کے پاس احتجاج میں اپنے کارکنان کو نکالنا بہت مشکل ہوگا. فی الحال عمران خان کی ہدایت پر تحریک انصاف نے یہ طے کیا ہے کہ وہ اس احتجاج کو مؤخر کر رہے ہیں, تاہم وہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ دوبارہ احتجاج کے لیے آئیں گے. گزشتہ رات کی طرح ہم نے آپ کو آج بھی اپڈیٹ کیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ آئندہ 3 دنوں میں جو حکومتی لوگ ہیں ان کی جانب سے یہ چیزیں آ رہی ہیں سامنے کہ آئندہ 3 دنوں میں تحریک انصاف کے خلاف ایک بڑا گرینڈ آپریشن ہوگا. اور اس کا جو یہ پورا جو انہوں نے اسلام آباد کے اندر یہ پورا کیا تھا احتجاج, اس کا خمیازہ ان کو کے پی کے کی گورنمنٹ میں بھی بھگتنا پڑے گا. اور کے پی کے کی گورنمنٹ میں جو ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا اس میں گورنر راج بھی شامل ہے, ان آپشن پہ بھی غور ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی غور کیا جا رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور کو ریپلیس کیا جائے کسی اور کی شکل میں یا کوئی علی امین گنڈا پور ہی رہیں تو جو دیگر لوگ ہیں تحریک انصاف کی قیادت ان کے خلاف ایک سخت آپریشن کیا جائے, ان کو گرفتار کیا جائے. اور اس تمام صورتحال میں کوئی 600 سے زائد جو لوگ ہیں ان کو نامزد کر کے تحریک انصاف کے جو مختلف سرگرم لوگ ہیں تحریک انصاف کی کمر کو توڑا جائے. جی یہ ایک صورتحال تھی اسلام آباد کی جو ہم نے آپ تک رکھی ہے اور ہم سے جڑے رہیے گا, ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. آداب عرض.